السلام علیکم ویورز، میں آج آپ کو لیٹسٹ ہیکنگ میتھڈز کی جانب سے انتہائی مختصر ویڈیو پیش کرنے جا رہا ہوں، جس میں آپ اذر کو انتہائی کم وقت میں بہت آسانی کے ساتھ کسی بھی ملک سے چلا سکتے ہیں، اور امید ہے یہ مختصر ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی۔ چلو ٹیک کی جانب بڑھتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے آپ نے اذر 3.0.4 اس کو آپ نے انسٹال کرنا ہے، اپ ٹو ڈاؤن ڈاٹ کام سے لنک ملے گا آپ کو۔ اور دوسرا جو سافٹ ویئر ہے اس کے لیے تو وہ ہے ایچ ایم اے، اوپر لکھا ہوا ہے وی پی این پرو، سب سے پہلے والا جو ایچ ایم اے وی پی این پراکسی، تو اس کو آپ نے انسٹال کرنا ہے۔ اس کو انسٹال کرنے کے بعد اوپن کرے، اوپن کرنے کے بعد آپ اس کو جس ملک سے چاہیں اس کو کنیکٹ کرے۔ ابھی فلپائن سے میں نے کنیکٹ کیا ہوا ہے، اس کو میں نے ڈسکنیکٹ کر دیا۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اس کو میں اذربائیجان سے کنیکٹ کرتا ہوں، یس لکھیں تو اس کو آپ نے کنیکٹ کرنا ہے۔ چلو یہ اذربائیجان سے کنیکٹ ہو گیا، ابھی میں اذر چلا رہا ہوں تو یہ اذربائیجان سے چلے گا۔ اس کو آپ اسکپ کریں، یہاں پہ آپ دیکھ لیں اذربائیجان لکھا ہوا ہے، اذربائیجان سے آپ اس کو چلائے۔ یہاں پہ آپ نے اس کو اذربائیجان اور مڈل ایسٹ، تو یہ سارے فارنر آپ کو آئیں گے، لوکل یا پاکستانی آپ کو نہیں ملے گا۔ اس کو اگر دوسرے کنٹری پہ آپ چلانا چاہتے ہیں تو دوسرا بھی یہی طریقہ ہے، اذربائیجان کی جگہ آپ کو اینڈورا یا کوئی اور یہاں سے چلائیں، سب کے لیے ایک ہی سیم طریقہ ہے۔ اور لیکن آپ کو دو باتیں میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، پہلے تو یہ کہ آپ نے اذر کو ڈسکنیکٹ کرنا ہوتا ہے، آف کرنا ہوتا ہے۔ وی پی این آن کرنے کے بعد اس کو دوبارہ آپ نے اذر کو آن کرنا ہے، اور اذر 3.0.4 آپ نے استعمال کرنی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ موبائل کی جو لوکیشن ہے اس کو آپ نے آف کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں، اور اس طرح کے میں مزید بھی اچھے اچھے ویڈیو آپ کو دکھاؤں گا، اور آپ لوگ اس کو چینل کو کامیاب کریں، کیونکہ یہ نیا چینل ہے اور صرف آپ لوگوں کی وجہ سے یہ کامیاب ہو جائے گا۔ تو انشاءاللہ اس کو آپ سبسکرائب کریں، اس کو بیل کا آئیکن ساتھ، اس کو بائی بیل کا آئیکن بھی دبائیں، اور جتنا ہو سکے اس کو شیئر کریں تاکہ میری بھی حوصلہ افزائی ہو اور آپ لوگوں کا بھی فائدہ ہوگا۔ اور اس کے علاوہ میں دو تین دن بعد اس سے بھی زبردست ٹریک آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ یہ ٹریکس میں آپ کو صرف ایجوکیشن پرپس کی غرض سے آپ کو دکھانے جا رہا ہوں۔ تھینک یو۔